जी। सो आज का हमारा जो टॉपिक है इट्स अबाउट हाउ टू क्रिएट योर बिजनेस माइंडसेट एंड हाउ टू गेट द बिजनेस स्ट्रेटजीज। बिजनेस माइंडसेट के लिए क्योंकि बाज़ औक़ात कहा जाता है कि हर कोई बिजनेस नहीं कर सकता। द रीजन इज वाई कि उनका माइंडसेट वैसा नहीं होता। आप एक खास फैमिली में पैदा होते हैं, आपके इर्द गिर्द सोशल एनवायरनमेंट होती है, आपके इर्द गिर्द लोग होते हैं, आपके इर्द गिर्द आपके खानदान के दोस्त अहबाब, जो कि आपकी जब आप पैदा होते हैं उस दिन से लेकर जब आप होश संभालते हैं नौजवानी की एज तक, वो आपकी डीएनए पे असर कर रहे होते हैं। वो आपके अंदर जो दुनिया को समझने या आगाही का या लोगों के बारे में जानने का जो अमल होता है, उसमें वो आपके साथ 100% शेयर करते हैं, और आपकी पर्सनैलिटी बनाने में भी वो लोग जो आपके इर्द गिर्द होते हैं। इसलिए कहा जाता है कि हमेशा अपने इर्द-गिर्द की एनवायरनमेंट में वो लोग रखें जो कि मास्टरमाइंड हों। अगर आप बिज़नेस करना चाहते हैं, तो कारोबारी लोगों के पास साथ बैठें। अगर आप डायमंड डीलर बनना चाहते हैं, तो जो हीरे जवाहरात के काम करते हैं, उन लोगों के पास बैठिए। अगर आप लोहे का काम सीखना चाहते हैं, तो यू हैव टू गो एंड सिट विद देम। सो थिंग इज़ दैट जो काम आप चाहते हैं और जो करना चाहते हैं, उसके लिए आपको उस एनवायरनमेंट में बैठना पड़ेगा। ये पॉसिबल नहीं है कि आप एक ऐसे टॉक्सिक और नेगेटिव एनवायरनमेंट में बैठ रहे हो जहाँ सिर्फ सुबह और शाम रोना-धोना हो। जॉब नहीं है, माशी हालात खराब हैं, जॉब नहीं मिलती, पैसे नहीं हैं, वी डोंट नो हाउ टू गेट द मनी एंड हाउ टू मेक इट, और दिन सारा ऐसे ही गुज़र जाता है, और उसके बाद अगला दिन आता है, यू डोंट हैव एनी प्लान, आपके ज़हन में कुछ नहीं है। अभी मैं सुबह उठा हूँ, मैंने नाश्ता किया, मैंने नमाज़ पढ़ी, या मैंने कुछ थोड़ा-सा मैंने अपना मुआवज़ा किया कि मुझे क्या करना है, क्या नहीं करना, और आपने दिन शुरू कर दिया, और इसी तरह जो कुछ आता जाता है और आप करते जाते हैं। सो दैट्स द लाइफ गोज़ ऑन। ज़िंदगी किसी के लिए रुकती नहीं है। यू हैव टू प्लान ईच एंड एवरीथिंग। अब बिज़नेस माइंडसेट बनाने के लिए ज़रूरी बात ये है कि यू हैव टू वर्क ऑन योर थॉट्स, यू हैव टू वर्क ऑन योरसेल्फ, कि आप अपनी पर्सनैलिटी में ग्रूमिंग करें, आप नेटवर्किंग सीखें, आप कम्युनिकेशन सीखें, आप थोड़ी-सी डिजिटल आर्ट सीखें, और आप अपॉर्च्युनिटीज़ को अवेल करना, टैप करना, किस तरह जो आपके सामने कोई अपॉर्च्युनिटी आती है, उसको टैप कैसे करते हैं। मुनासिब मौके, जैसे लोग कहते हैं हम मुनासिब मौके की तलाश में रहते हैं, वो मुनासिब मौका ज़िंदगी में कभी भी नहीं आता। यू हैव टू गो एंड गेट योर पार्ट। ऐसा मुमकिन नहीं है कि आप इंतज़ार में बैठे हों और कहीं से मुनासिब मौका दरवाज़ा खोल के और आपके सामने आ जाए। तो जब हम ख़यालात पे काम करते हैं, हम ऐसा करते हैं कि जब बचपन से, जैसे मैंने आपके कहा, आप सराउंडिंग्स में आपकी डीएनए में जो चीज़ें गूँथ दी जाती हैं और वो पेवस्त हो जाती हैं आपके ख़यालात में। तो जैसे अगर हमारे माशरे में एक लड़की अगर आईटी में जाएगी, तो मेबी इट्स नाउ नॉट अ बिग डील, बट अगर 10-15 साल पहले तो कोई तसव्वुर नहीं कर सकता था कि कोई आई थिंक मेडिकल एंड टीचिंग के अलावा या नर्सिंग के अलावा उनके लिए कोई फील्ड स्पेसिफाई है। एंड सेकेंडली, इवन मेडिकल में भी यू आर नॉट सपोज टू स्टे आउट एट होम, नाइट की ड्यूटियां करना, या तो इस तरह माशरा जो आपको जिस तरह बना देता है, जैसे लाल रंग, ऑरेंज कलर या पिंक कलर लड़के नहीं पहन सकते, ये लड़कियों के लिए स्पेसिफाई है। ब्लू, ग्रीन, ब्लैक जो है वो लड़कियों को कम पहने दिया जाता है, या ग्रे। सो कुछ चीजें होती हैं जो हमारे माशरे में चल रही थी। इसी तरह इसको आप हर चीज में एडजस्ट कर सकते हैं, चाहे वो अज़दवाजी ज़िंदगी है, आपको मैरिटल लाइफ, आपको कोई पार्टनर सेलेक्ट करना है, तो हू इज़ गोइंग टू सेलेक्ट इट, आपके लिए कौन करेगा? या उसमें क्या ख़ुसूसियात देखी जाती हैं? इसी तरह आपके कैरियर को चूज़ करना है, तो कौन आपके लिए कैरियर चूज़ करेगा? आपको कौन ये मशवरा देगा कि आपके लिए ये बेहतर है, ये बेहतर नहीं है? तो वो सब चीज़ें जो हैं, वक़्त के साथ-साथ आपके माशरे में जो ख़यालात परवान चढ़ रहे होते हैं, वो आपकी शख्सियत पे असर-अंदाज़ हो जाते हैं। तो जब आप 20-25 साल की उम्र में पहुँचते हैं, आपको पहले से ही पता हो कि ये चीज़ें मैं नहीं कर सकता, ये मैं कर सकता हूँ। अगर वो बेशक आपको वो स्किल्स और क्वालिटीज़, कैपेबिलिटीज़ हों, लेकिन आप सोचते हैं कि वो मैं नहीं कर सकता। लेकिन जब आपने अपने लिए पॉसिबिलिटीज़ के दरवाज़े बंद कर दिए और आपने कभी ट्राई ही नहीं किया उस चीज़ पे, सो हाउ यू आर गोइंग टू गेट टू नो कि ये चीज़ तो मैं कर सकता था, बहुत ईज़ी है। मैं एक सिंपल सी मिसाल दूँगी कि मुझे ऐसे लगता था कि मैं ड्राइविंग कभी नहीं कर पाऊँगी, मुझे डर लगता था। आई डोंट नो, वो सबकॉन्शियस में एक चीज़ था कि बस अभी निकली और अभी एक्सीडेंट। बट द थिंग इज़ दैट कि आप नेगेटिव थॉट्स जो आपके हैं,
میں ایکسرسائز کراتی ہوں نیگیٹو تھاٹس کی, نیگیٹو بلیفس کی. آپ کے جو شروع میں آپ کے پاس آپ لسٹ بھی بنا سکتے ہیں کہ بھائی میری یہ نیگیٹیوٹی, یہ میری باؤنڈریز ہے, میں یہ نہیں کر سکتی, یہ نہیں کر سکتی, یہ نہیں کر سکتا, اور یہ میں کر سکتا ہوں, یہ میں کر سکتا ہوں. لیکن اگر آپ جو نہیں کر سکتے بٹ آپ کرنا چاہتے ہیں, ایک دفعہ جب آپ اس بلیف کو پازیٹیو میں بلیو میں چینج کر لیتے ہیں, جیسے ہم نیگیٹو تھاٹس کو پازیٹیو میں کنورٹ کر دیتے ہیں, اس کو ہم بنا دیتے ہیں وٹ یو کین سے کہ پاور پوائنٹس بنا دیتے ہیں کہ یہ آپ کے پاور پوائنٹس ہیں جو آپ کے نیگیٹو پوائنٹس ہیں. پھر آپ اس کو ایک ویژولائز, میمورائز اور اس کو اپنے دماغ کو سمجھانا شروع کر دیتے ہیں. میک یور برین ٹو بلیو دیٹ یو کین ڈو دیز تھنگ. ہمارا تھوڑا سا میں ایپی جینیٹکس پہ بھی بات کروں گی. ہمارے جو سیلز ہیں ہماری باڈی کے, وہ ایک کرنٹس کی طرح کام کرتے ہیں. جس طرح آئی ٹی کو دیکھ لیں, کمپیوٹر سائنس کو, ان چیزوں کو دیکھ لیں, بجلی کو دیکھ لیں. جیسے کرنٹ پاس ہوتی ہے تو لائٹ آن ہوتی ہے. میں آپ کے ساتھ بات کر رہی ہوں, میری آواز آپ کی طرف ایک انرجی کے تھرو پہنچ رہی ہے. سیم دا تھنگ از دیٹ کہ یونیورس میں بھی انرجی ہے, اور وہ انرجی جو ہے جسے ریسرچرز کہتے ہیں کہ پازیٹیو نیگیٹو تھاٹس کو وہ کنوے کرتی ہے یونیورس کو, کائنات کو, یا رب کائنات کو, کہ آپ جو سوچ رہے ہوتے ہیں, آپ جو کر رہے ہوتے ہیں, وہ آپ کو مینیفیسٹ کرتے ہیں, وہ آپ کے وہ چیزیں ویسی ہونی شروع ہو جاتی ہیں. بعض اوقات آپ نے لوگ پریڈکٹ کرتے ہیں کہ دیکھا میں نے کہا تھا ایسا ہوگا, اور وہ ویسا ہو گیا. اور بعض کہتے ہیں میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ یہ ہوگا, بٹ میں نے یہ سوچا ہوا تھا اور میں چاہتا تھا, یہ میرے دل کی اندرونی خواہش تھی اور یہ مجھے مل گیا. تو وائی, کیونکہ دیر آر سم ریزنس کہ آپ جب اپنے دماغ کو سمجھا دیتے ہیں, اپنے برین کو سمجھا دیتے ہیں, آپ کے تھاٹس اور بلیوز جو ہے وہ آپ کی ذہن کے تھرو آپ کی سیلز کو, ایچ اینڈ ایوری سیلز کو بتا دیتے ہیں کہ یہ کام مجھے کرنا ہے اور یہ ہونا ہے اور اس کا یہ طریقہ کار ہے. دین اٹ از دا برین, اور وہ سیلز جو ہے وہ آپ کی باڈی کو تیار کر دیتے ہیں, وہ آپ کی باڈی کو ریڈی کر دیتے ہیں اس چیز کے لیے. سیم لائک اگر کسی ڈاکٹر کو آپریشن کرنا ہے تو وہ اپنے سٹاف کو, اپنے لوگوں کو بتا دے کہ مجھے اس ٹائم آپریشن کرنا ہے, یہ چیزیں مجھے چاہیے اور یو شوڈ بی ریڈی ایٹ دیٹ ٹائم. آپ کا دماغ, کیونکہ وہ آپ کا برین جو ہے آپ کو کنٹرول پاور ہے, اور وہ آپ کی باڈی کو ریئلائز کرا دیتا ہے کہ آپ یہ کام کر سکتے ہیں. ونس جب آپ کا سول, مائنڈ اینڈ باڈی الائن ہو جاتا ہے تھوڑے سے ایکسپیرینس اور تھوڑی سی میڈیٹیشن اور ویژولائزیشن کے تھرو, آپ وہ انرجی فیل کرتے ہیں انسائڈ یور باڈی کہ یو آر کیپیبل ٹو ورک فار دیٹ. اور پھر دنیا میں ایسا کوئی کام نہیں ہے جو ناممکن ہو. آپ نے بہت سے لوگوں کو دیکھا ہوگا, بہت سی چیزیں, بڑی بڑی جو ایجادات ہیں, رائٹ, بڑی بڑی جو ایجادات ہیں وہ, kindly unmute yourself. Okay, I tried. کسی کا مائک آن ہے, پلیز میوٹ. I tried to mute all, but I don't know why. Okay. جی, so when your brain is ready and وہ آپ کی باڈی کو آرڈر دے دیتا ہے تو آپ الائن ہو جاتے ہیں. سو دا بزنس مائنڈ سیٹ تیار کرنے کے لیے بھی یہی طریقہ کار ہے کہ ہم تھوڑی سی ایکسرسائز کراتے ہیں, اور کچھ عرصے بعد آپ اس قابل ہو جاتے ہیں, آپ سمجھ جاتے ہیں, آپ کی دماغ کھلنا شروع ہو جاتا ہے, آپ کو سمجھ آنی شروع ہو جاتا ہے, آپ کا ہاریزن اوپن ہو جاتا ہے, اینڈ انوویٹیو آئیڈیاز آنے شروع ہو جاتے ہیں. ابھی میں نے ریسنٹلی 3 months کا کورس کرا تھا, جس کا نام ہے ٹرین یور برین, اور اس میں میرے پاس کافی ایکسپیرینس لوگ تھے. اس میں کچھ ریکی ماسٹرز تھے, اس میں سے کچھ تھے کوچز تھے, اور کچھ بزنس آنرز تھے, کچھ آفیشلز تھے, گورنمنٹ آفیشل, جن کے بہت سے پروجیکٹس رکے ہوئے تھے, جن کی آپ کے ترقی رکی ہوئی تھی. بعض لوگوں کی تنخواہیں جو ہے وہ اپ گریڈ نہیں ہو رہی تھی, کچھ جو تھے جن کو ریکگنیشن نہیں مل رہی تھی. لیکن جب انہوں نے میرے ساتھ یہ کام کیا فور ٹوٹل 10 weeks, اس کے بعد ان کے باقاعدہ مجھے فیڈ بیکس آئے کہ ان کی بہت سے پروجیکٹس
جو رکے ہوئے تھے, اور اس پروسیس میں سے گزرنے کے بعد ان کو وہ پروجیکٹس بھی مل گئے, ان کو ان کی جابس ارننگ جو ہے وہ بھی بہتر ہوگی, ان کو ترقی بھی ملی, اینڈ بہت سو کو جو ہے وہ نئی راہیں نظر سمجھ آنی شروع ہوئی جی ہاؤ دے کین گو اینڈ ڈو دا جاب, دا بزنس. جب اس پروسیس سے آپ گزر جاتے ہیں, دین دا نیکسٹ تھنگ از دیٹ now you are ready. پھر میں کام کرتی ہوں کیپیبلٹیز پہ, آپ کی انر اسکلس کیا ہیں. اگر آپ کی اسپیکنگ اچھی ہے, یو کین بی اے اسپیکر, آپ ایز اے اسپیکر اپنا پروفائل بنا سکتے ہیں. اگر آپ کی کنٹینٹ رائٹنگ اچھی ہے, یو کین بی اے کنٹینٹ رائٹر. اگر آپ کو ایون اگر آپ کو شعر و شاعری سے شغف ہے, تو آپ کسی کی شعر و شاعری جو ہے اس کی کریکشن کرا سکتے ہیں. اس کی بہت سی مثالیں, ایون بہت سے لوگ جو ہیں اپ ورک پہ اور فائور پہ بھی جو ہیں وہ آفر کرتے ہیں اپنی سروسز کے, بھائی کسی کو اگر شاعری کی امینڈمنٹ کرانی ہے, سو اتنے اشعار اتنے پیسوں میں دے کین ورک فار دیم. اردو کی خوشخطی کرانا, آرٹ ورک کرانا, اگر کسی کو کسی قسم کے ڈوڈلنگس کرانی ہے, ڈفرینٹ اسکلس, لائک اسکلس کی کوئی حد نہیں ہے, اس کے لیے پڑھائی کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو کوئی بھی اسکل آنی چاہیے. آپ اسی اسکل کی بنیاد پر اپنا بزنس سیٹ کر سکتے ہیں, کیونکہ کووڈ کے بعد اللہ تعالیٰ نے اگر ٹھیک ہے اس کو ایک آزمائش بنایا, پر اس کے بعد اتنے راستے کھول دیے کہ آپ ایز اے کوچنگ کر سکتے ہیں, آپ ایز اے ٹیچر آن لائن کرا سکتے ہیں, آپ ایکسرسائز یوگا کلاسز, آپ کسی چیز کا بھی نام لے لیں, آپ ٹیوشنس کرا سکتے ہیں, جو بھی آپ کے پاس ہنر ہے. بعض لوگوں کے پاس گارڈننگ ہوتا ہے, دے کین ٹیک دا آن لائن کلاسز, لیکن اس میں کوئی حد نہیں ہے. اور جب آپ ایک دفعہ اپنی کیپیبلٹی سمجھ جاتے ہیں کہ یہ آپ کی اسکلز ہیں, آپ لائن اپ کر لیتے ہیں کہ یہ میری خصوصیات ہیں, یہ میری قابلیت ہیں, پھر اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کی کہاں کمیاں ہیں, کہاں پہ آپ کی جس کے لیے ضرورت ہے. لائک ٹھیک ہے, اگر آپ کو بہت اچھی دستکاری آتی ہے, بٹ آپ کو تھوڑا سا اس کو پروفیشنل کرنا ہے کہ اچھے طریقے سے کیسے کیا جا سکتا ہے, یا اس کے لیے اچھے ڈیزائنس کہاں سے لائے جا سکتے ہیں, تھوڑا سا اس پہ جو کمیاں اس کو آپ اس کے ساتھ الائن کر لیں, دین یو کین برنگ انوویشن ان دا ڈفرنٹ فیلڈس. اور جب آپ اس لمحے سے گزر جاتے ہیں, اس کے بعد نیکسٹ لیول یہ آتا ہے کہ آپ کا بزنس سیٹ اپ ہو جاتا ہے, جس کے لیے پھر آپ کو ضرورت پڑتی ہے بزنس اسٹریٹجیز کی. یعنی کہ اگر آپ مارکیٹ کرنا چاہتے ہیں, سیل کرنا چاہتے ہیں, اپنی برانڈ کو نیم دینا چاہتے ہیں, تو برانڈنگ کس طرح کرتے ہیں, برانڈنگ کرنے کے بعد اس کو مارکیٹ کا سیل کیسے کرنا ہے, لوگوں کے ساتھ کمیونیکیٹ کیسے کرنا ہے, فلائرز کیسے بنانے ہیں, بروشرز کیسے بنانے ہیں, اور کس طرح اپنے آپ کو مارکیٹ میں پریزنٹ کرنا ہے کہ بھئی یہ میرا بزنس ہے, یہ میرا بزنس برانڈ ہے, دس از دا لوگو, میرے بزنس کا مشن ویژن کیا ہے, اور آفٹر 5 ایئرز میں اپنے آپ کو اس بزنس میں یا اس کام میں یا اسکل میں کہاں پہ دیکھنا چاہتا ہوں. سو یہ ساری کلیریفیکیشن جو ہے وہ اس کورس میں میں کراتی ہوں جس حد تک ممکن ہے. سو دیٹس آل. اور اگر آپ کو کوئی کوشچن ہو, یو کین آسک, اور کوئی بھی بات کلیئر کرانا چاہتے ہیں, سو یو کین آسک. تھینک یو میم, بہت شکریہ, آپ نے بہت ہی قیمتی مشورے دیے اس ینگ جنریشن کے لیے. آج کا دور بے روزگاری کا دور ہے, اور الحمدللہ آپ دختر پاکستان ہونے کے ناطے ہمیں فخر ہے کہ آپ نے سنگاپور سے پی ایچ ڈی کی بزنس میں. Now I would request to Ma'am they ask question about your this is being conducted in January inshallah ta'ala. Thank you Ismail bhai, thank you. Sorry میں لیٹ سیشن میں شامل ہوں, تو انشاءاللہ اگلے سیشن میں ٹائم سے میں وہ کروں گا. جی نو پرابلم. آپ کی کوئی بھی کوئریز ہو, یو کین آسک. آئی تھنک کہ جو میری اسکلز ہیں کیریئر ایز اے کیریئر کاؤنسلر, آئی کین بی provide my services best for the college students or university students. And میں یہ بھی دیکھتی ہوں کہ it can be best for the students جو کہ مقابلے کے امتحان کے لیے کھڑے ہونا چاہتے ہیں, جیسے CSS کے اسٹوڈنٹس ہیں, because they need the guidelines, they need to know how to go, اور کس طرح اپنے مشن کو یا کس طرح اپنے ایتھکس کو پہ کام کیا جا سکتا ہے. Thank you ma'am, I'm very glad to join your session.
نیکسٹ سیشن انشاءاللہ میں پورا لوں گا. میں سوری تھوڑا ایک شادی پہ تھا, تھوڑا لیٹ ہو گیا ہوں. نیکسٹ سیشن انشاءاللہ. اور اٹس سو ہیلپ فار می. تھینک یو میم. جی شکریہ. اٹس ریکارڈڈ, یو کین گیٹ دا ریکارڈنگ, نو پرابلم. تھینک یو میم, تھینک یو. اوکے جی, کسی کا کوئی سوال ہو, اینی کلیریفیکیشن یو وانٹ ٹو آسک؟ میڈم میں نے یہ پوچھنا تھا, یہ کورس کی ڈیوریشن کتنی ہوگی اور کب سٹارٹ ہوگا, اور اس کے علاوہ اس کی فیس کیا ہوگی, فیس اسٹرکچر کیا ہوگا؟ جی, اسے ہم ایل ایم ایس پہ انٹروڈیوس کرا رہے ہیں جسٹ فار ہماری جو کمیونٹی ہے جو بہت انٹرسٹڈ ہے. ایٹ دا مومنٹ میں نے اس کی جو بیسک کی فیس رکھی ہے 1000 روپیز ہے, اور اس کا 6 months کا ڈیوریشن ہے. اس کے بعد دین اف یو آر انٹرسٹڈ ٹو گو انٹو دا ایکسٹریم لیول جس میں ایڈوانس کورسز ہیں, دین پھر اس کی علیحدہ سے فیس ہے. یہ جو کورسز کو کیا نام ہوگا اور کب سے سٹارٹ ہو؟ جی 10 جنوری سے یہ سٹارٹ ہو رہے ہیں. یو کین اسٹارٹ یور registration now. میسم صاحب I think they ہیں ہمارے پاس اس وقت, so he can guide us better if he is here کہ how to enroll LMS میں. otherwise اسماعیل صاحب ہیں, وہ فردر آپ کو گائیڈ کر دیں گے کہ بھائی انرول کس طرح کرنا ہے. 10 جنوری سے میں کلاسز اسٹارٹ کر رہی ہوں, اور اس کی فیس ایٹ دا مومنٹ از 1000 روپیز for 6 months. جی جی تھینک یو. میں مشکور ہوں کہ آپ نے اتنا قیمتی ٹائم دیا. جی سر مظفر, آپ کا کوسچن ویری انٹرسٹنگ ہے. یہ محترم, جیسا کہ آپ کو پتا کہ عمار جعفری صاحب ایکس ایڈیشنل ڈی جی ریٹائرڈ ہے FIA سے, ان کے پلیٹ فارم کے تھرو CIT سینٹر آف انفارمیشن ٹیکنالوجی جو کہ رجسٹرڈ ادارہ ہے, LMS کے تھرو جو ہے نا وہ کورسز لانچ کرنے جا رہا ہے. الحمدللہ ڈیمو کلاسز تو ہماری چل رہی ہیں. OS کی آفس مینجمنٹ ہم سیکھ رہے ہیں ڈیلی الحمدللہ. 5 days کی ہماری کلاس ہوتی ہے, مارننگ سیشن میں 11 سے 12 ہوتا ہے ہمارا, تو ہم کمپیوٹر سیکھ رہے ہیں. اور پراپر جو 1 جنوری سے انشاءاللہ تعالیٰ کلاسز لانچ ہو جائیں گی. جس طرح میم نے بتایا کہ 10 جنوری سے وہ گوگل ڈاکس آپ کو بھجوا دیا جائے گا. اگر آپ انٹرسٹڈ ہوں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو رجسٹریشن بھی کروا دی جائے گی. LMS کے تھرو آپ کو گھر بیٹھے یہ تمام سہولتیں انشاءاللہ تعالیٰ ملیں گی کورسز کی. بہت شکریہ. تھینک یو. تھینک یو اسماعیل بھائی. اوکے ڈیئر, اللہ حافظ. اللہ حافظ. جی انم, آپ کا کوئی سوال ہے؟ بے شک آپ پوچھ سکتے ہیں. جی میرا کوشچن جو ہے وہ ٹائمنگ کے حوالے سے کہ مطلب اس کورس کی ٹائمنگ جو ہے وہ کیا ہوگی؟ اٹ ڈیپینڈس کہ اسٹوڈینٹس اگر وہ کمیونٹی ہے جو مارننگ میں نہیں ہوتی گھر, دین آئی ول ٹرائی ٹو میک اٹ ان دا ایوننگ, شام میں. اچھا صحیح. اور دوسرا کوشچن یہ ہے کہ مطلب جو بھی آپ اسکلز ہمیں سکھائیں گی بزنس کے حوالے سے, تو اس کا مطلب کوئی سرٹیفکیٹ وغیرہ بھی ہمیں دیا جائے گا یا وداؤٹ سرٹیفکیٹ ہے یہ؟ Yes, you can get the certificate. I have to consult with the doctor, also with Amar Saab کہ وہ اپنی اس کا اگر certificate دے رہے ہیں, so I have the company, so we can both can make the certificate too. Yes. جی بہت شکریہ. Thank you. غلط ہماری اسکول کی ٹائمنگ میں ہونا ہے یہ سارا کچھ. ہلو جی. غزالہ بہن, اگر آپ میری آواز سن پا رہی ہیں. جی جی میں سن رہی ہوں. سوری, اپنا انم بہن, اگر آپ میری آواز سن رہی ہیں, انم آپ کوآرڈینیٹر ہے, آپ نے ہی مینج کرنا ہے ٹائمنگ کلاس کی. ایوننگ کی ہو سکتی ہے, سیٹرڈے سنڈے اسپیشل کلاسز کی میں نے ریکویسٹ کی ہوئی ہے جی جی ہمارے اور میسم صاحب سے. ایسے ایریاز جہاں پہ بچوں کو یا گورنمنٹ امپلائز کو یہ سیشن اٹینڈ کرنا مشکل ہوتا ہے, ان کے اسپیشل کلاسز کا مینج کرنی ہے, وہ صرف ویکینڈ پہ اٹینڈ کریں گے. سیٹرڈے اور سنڈے جب وہ اویلیبل ہوں گے, ایوننگ کلاسز ان کے لیے اسپیشل رکھیں گے. اور میں نے اسپیشل ریکویسٹ کی تھی میم غزالہ سے اور محترم عمار جعفری صاحب سے. اس کو میم نے بہت زیادہ بتائی تھی. میں نے کہا میرا علاقہ بیکورڈ ہے, 4000 رورل ایریا, ہم یہ روشنی کا سفر جو ہے نا یہاں سے شروع کرنا چاہتے ہیں.
तो मैं मशकूर हूँ मोहतरम अमार जाफरी साहब का और मैम गजाला का कि जिन्होंने मेरी रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट किया और ये इंशाल्लाह दिया जलेगा। हमारा बैकवर्ड इलाका है, कंप्यूटर कोर्सेज हमने लॉन्च करने हैं और प्लस ये स्किल डेवलपमेंट करनी है और ब्रांड बिजनेस बच्चे घरों में बैठे बैठे उन्हें कुछ ना कुछ सीखे, अर्न करें और आगे फर्दर वो लीड करें अपनी सोसाइटी को, वो आसरा बन सके अपने पेरेंट्स का। आज के दौर में महंगाई का दौर है, आज का दौर मजीद क्राइसिस का, महंगाई होती जा रही है और फूड क्राइसिस मुझे नजर आ रहे हैं। तो रिक्वेस्ट है मैम अनम आपसे, काइंडली आप अपना मिशन विजन डिटेल से मैम के साथ एक्सप्लेन करें। आप कोऑर्डिनेटर हैं लिटिल पब्लिक स्कूल की। थैंक यू मैम। जी मैं जरूर कोऑर्डिनेट करूंगी इस हवाले से। थोड़ा सा मैम गजाला को मैं बताना चाहूंगी कि मतलब हम लिया से बिलोंग करते हैं, जो एक मतलब बैकवर्ड एरिया है, जहाँ पर मतलब लोग विजन तो रखते हैं कि हम मतलब तालीम हासिल करना चाहते हैं, स्किल्स हासिल करना चाहते हैं, लेकिन उन्हें कोई ऑथेंटिक प्लेटफॉर्म नहीं मिलता, या अगर कुछ प्राइवेट सेक्टर्स ओपन भी हैं इस हवाले से जो स्किल्स सिखा रहे हैं, तो उन्हें जो है एफिलिएट सर्टिफिकेट नहीं मिल रहा, जिसके बिना पर वो उस जॉब जो है ना वो गेट कर सकते हैं, या फिर जो है ना बाकायदा वो अर्निंग की तरफ नहीं आ सकते। तो इस हवाले से हम चाह रहे हैं कि मतलब हमारे स्टूडेंट्स को जो है ना ये चीजें स्किल्स वगैरह प्रोवाइड की जाए, ताकि वो भी जो है वो मतलब आगे आ सके। अगर वो अपनी क्वालिफिकेशन को आगे जारी नहीं रख सकती, तो खुद अर्निंग करके कुछ ना कुछ जो है वो आगे बढ़े। जी बिल्कुल बिल्कुल, इस कोर्स का मकसद ही यही है कि यू डोंट नीड टू गेट द जॉब, आप जॉब प्रोवाइडर बनेंगे, आप जॉब ढूंढने वाले नहीं बनेंगे, आप लोगों को जॉब्स देंगे इंशाल्लाह। जी, जो हमारे आजकल माशरे में जो सबसे बड़ी जो है ना चीज वो अनएम्प्लॉयमेंट है, कि लोग डिग्रीज रखते हैं, इल्म रखते हैं, लेकिन उन्हें रास्ता ही नहीं पता कि मतलब हमें किस तरह चलना है और कैसे जो है ना वो हम अर्निंग की तरफ जो है ना वो आ सकते हैं। सिर्फ इस चीज को देख रहे होते हैं कि गवर्नमेंट की जॉब्स आएंगी, हम अप्लाई करेंगे तो हमें जो है ना वो जॉब मिलेगी। जबकि मैं कहती हूँ कि मतलब आजकल इंटरनेट का दौर है, इंसान घर बैठे उतना अर्न कर सकता है जितना मतलब एक जॉब होल्डर भी जो है ना वो नहीं कर सकता। लेकिन बात फिर वही आ जाती है कि स्किल्स की और एक रास्ता जो है ना वो बच्चों को देना जो है ना वो बहुत जरूरी है। जी जी इंशाल्लाह, मैं बिल्कुल इसी मिशन के साथ काम कर रही हूँ। इंशाल्लाह एट द एंड ऑफ कोर्स यू विल सी के हर एक का अपना बिजनेस सेटअप होगा। ऐसा नहीं होगा कि वो सर्टिफिकेट लेने के बाद जॉब्स ढूंढ रहे होंगे, बल्कि वो इस काबिल होंगे कि वो अपने साथ एक आध बंदे को इंटर्नशिप पे रखे और उस साथ उनको सिखाएं। बल्कि जी, इसमें हमारे कुछ इंशाल्लाह। स्टूडेंट्स भी हैं, वो भी इंटरेस्टेड है करने में, कुछ टीचर्स हैं वो भी जो है ना वो इंटरेस्टेड है कोर्स करने में। जी जी बिल्कुल, आई वुड लाइक कि भाई जितने भी मैक्सिमम लोग एनरोल कर सकते हैं। थिंग इज दैट के इट्स ऑनलाइन, तो जितने भी लोग इससे मुस्तफीद हो सकते हैं विद इन द 6 months। मतलब ये इस तरह मैंने डिजाइन किया कि आफ्टर 3 months आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि आपका आगे जाके करना क्या है और अगले 5 साल आप कहाँ पे होंगे। तो इंशाल्लाह मेरी अपनी पूरी काविश होगी कि मैं इस प्लेटफॉर्म को आपके लिए बेहतरीन प्लेटफॉर्म बनाऊं एंड यू गेट द बेनिफिट ऑफ दैट। अब ये कि जो भी इंटरेस्टेड है फ्लाई, आई ऑलरेडी शेयर्ड द ब्रोशर जिसमें उसकी सारे डिटेल्स दी हुई हैं कि भाई किस वीक में कौन सा काम कराएगा जाएगा। then just you have to enroll the people कि भाई जितने स्टूडेंट्स हैं मुझे इतना पता चल जाए who is going to enroll। तो फिर मैं इस्माइल साहब से और मीशम साहब से कोऑर्डिनेट करके then I will start the classes इंशाल्लाह। टाइमिंग्स भी और we will do it on the weekends, so easy होगा सबके लिए। जी थैंक यू मैम गजाला एंड मैम अनम। इस ग्रुप में हमारे मोहतरम मेंबर हैं आजम भट्टी साहब है, जो कि RIC इंक्यूबेशन सेंटर, रूरल इंक्यूबेशन सेंटर हाफिजाबाद से उन्होंने माशाल्लाह लॉन्च किया हुआ है। उनका बेटा माशाल्लाह 9th क्लास का स्टूडेंट है और इस वक्त 4 प्रोजेक्ट को रन कर रहा है। अभी नेक्स्ट इनकमिंग डेज में उसका जंग यूनिवर्सिटी के साथ एक प्रोजेक्ट साइन हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। वो अपने प्लेटफॉर्म से ही हमें चीजें भेजेंगे और मैं आजम भट्टी साहब से रिक्वेस्ट करूंगा अगर वो मेरी आवाज सुन रहे तो काइंडली अपने ख्यालात का इज़हार फरमाएं। ओवर टू यू आजम साहब। जी अस्सलाम वालेकुम सर, आवाज वालेकुम अस्सलाम साहब, थोड़ा सा राइट लेफ्ट हो जाए, इंटरनेट का आपका है जी थोड़ा सा।
थैंक यू इसमाइल भाई. मैं यार अगला सेशन ज्वाइन करूंगा. यहाँ पे ना मैं शादी पे हूँ तो थोड़ा सा ना नेट का प्रॉब्लम आ रहा है, तो ओके, इंशाल्लाह नेक्स्ट सेशन में टाइम से पूरा ज्वाइन करूंगा इंशाल्लाह. थैंक यू. आजम साहब प्लीज, अस्सलाम ओवर टू वालेकुम यू. सर, आवाज आ रही है? जी वालेकुम, अभी आवाज आ रही सर, प्लीज. सर आजम प्लीज, आवाज प्रॉब्लम कर गई. सर आजम साहब आप म्यूट हैं, अनम्यूट कीजिए. जी मैडम, अब आ रही है आवाज? जी जी जी. हाँ तो सर इस्माइल साहब, मेरा नाम मोहम्मद आजम है और डिस्ट्रिक्ट हाफिजाबाद के एक गांव से हूँ. जिस तरह हमारी बहनें फरमा रही थी ना कि हम बैकवर्ड इलाके हैं, तो इस दौर में टेक्नोलॉजी ने अब शायद ये डिवाइड कम कर दिया है कि अब कहाँ कोई बैठा हुआ है वो कम से कम है, और विजन क्या डिस्कशन का वो चल रही है ये ज्यादा अहम है. तो मैं तो एज ए बेनिफिशियरी इस प्लेटफॉर्म से, जहाँ हमारे 4-5 मेंटोर बैठे हैं, फराज साहब बैठे हैं, मलिक मुजफ्फर साहब हैं, मैडम गजाला साहब है, इस्माइल साहब है. तो 2-2.5 साल पहले हमने भी इसी तरह गांव से शुरू किया. ये वेबिनार लेते रहे, सुनते रहे, इस विजन को अडॉप्ट करते रहे, जितनी को बात समझ आ गई. तो आज माशाल्लाह ये बच्चे छोटी उम्र से ही अब यूनिवर्सिटीज तक उनकी अप्रोच हो रही है. जिस तरह हम देहातों में बैठे हुए कहते हैं जी कि नस्ल लम्ज में जाना शायद हमारा ख्वाब है, तो अल्हम्दुलिल्लाह इस प्लेटफॉर्म ने ये साबित किया है कि अगर हम मेंटोरशिप की दी एडवाइस को तो रखें और जितना वो हमें सबक सुनाते रहे उसको करके दिखाते रहे, तो ये देहातों का कल्चर या इसके साथ कराची इस्लामाबाद की बात लगाना बहुत अब आसान हो गई है. जब हमने इन प्लेटफॉर्म से जुड़े थे तो हमने 4 प्रोफाइल डिस्कस किए थे, बल्कि वो हमने डॉक्यूमेंट्स किए थे कि उस गांव में है जहाँ रास्ता भी नहीं, इंग्लिश आती नहीं, और घर जो है वो बिल्कुल छप्पड़ के ऊपर है, और बाहर निकलते हैं तो या लाइफ स्टॉक का टाकरा होता है या एग्रीकल्चर का. तो अगर इस प्लेटफॉर्म जो हमें कहेगा हम इंशाल्लाह करेंगे, तो इनका क्लेम था कि 2 साल के बाद या मैट्रिक के बाद बच्चा अपनी कंपनी रन कर सकेगा. तो अब वो हमारा जो सफर है वो 9th क्लास में और 10th क्लास में हमारे स्टार्टअप डेली बेस पे ये मेंटोर हमें गाइड करते हैं. अब यूनिवर्सिटी में होने जा रहा है, पहले नस्ट में था, लम्ज में था. तो ये वो ख्वाब है जो देहातों में बैठे हुए लोग देख सकते हैं और उनको अल्हम्दुलिल्लाह ताबीर मिल सकती है. तो शुक्रिया अदा करते हैं इन मेंटोर्स का कि इनकी गाइडलाइन से हमें बेनिफिट होता है, और हम अपनी रूरल कम्युनिटी को लिंक करके इस विजन मिशन को करेंगे तो रिज़्क रोटी भी है और अल्हम्दुलिल्लाह ये सदका जारिया भी है. बहुत शुक्रिया सर आपके इस प्लेटफॉर्म से अटैच होने का. जज़ाकल्लाह मैडम. थैंक यू. थैंक यू आजम साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू. और किसी ऑनरेबल मेंबर का कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज क्वेश्चन रेज करें, मैम इंशाल्लाह उसका रिप्लाई देंगी. Okay, I think there is no more questions. I believe कि बात क्लियर है सबको. सर अहमद फराज साहब प्लीज, आप कुछ कहना चाहेंगे सर? सर अहमद फराज साहब. जी सर, अस्सलाम वालेकुम. मेरी आवाज आ रही है? जी वालेकुम सर, वेलकम. जी सर, आपकी आवाज लाउड एंड क्लियर प्लीज. जी, मेरा नाम अहमद फराज है, मैं योग इंस्ट्रक्टर हूँ और डिजिटल पाकिस्तान से कुछ अर्सा से सर मेरी आवाज आ रही है? आ रही है, लेकिन बीच में ना वो बैकग्राउंड पे और कोई आवाज आ रही है बीच में. सर आवाज आ रही है? जी सर प्लीज, सर मुजफ्फर प्लीज, ओवर टू यू, कैरी ऑन सर. हाँ जी, डिजिटल पाकिस्तान से कुछ अर्सा से मैं वाबस्ता था. तो ये CIT का जो पहले प्रोजेक्ट चल रहा था, अब अल्हम्दुलिल्लाह उसने काम करना शुरू कर दिया है. तो
میں ایز اے یوگا انسٹرکٹر اور سر عمار جعفری کے ساتھ وہاں پہ ہمارا ملاقات بھی ہوئی تھی اسلام آباد میں، میرا بگوال میں، وہاں پہ ایک سیشن تھا اعظم صاحب کے تھرو، اس میں پھر مزید میں آ گیا. تو یہ میم غزالہ سے ریسنٹلی جس کورس کی یہ بات کر رہی تھی 3 منتھ کا، وہ کیا ہے الحمدللہ. اور اسی کو میں آگے جو ہے نا اس کو، کیونکہ میری فیلڈ بھی یوگا ہے تو اس کو پھر آگے لے کے میں چل رہا ہوں. تو الحمدللہ سیکھ بھی رہے ہیں اور آگے کر رہے ہیں، اور کوشش یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ نافع بنائے اور ہماری ذات سے اگر کچھ لوگوں کا فائدہ ہو جائے، یہ سیکھنے سکھانے کا عمل چلتا رہے، تو انشاءاللہ جو ہے نا اسی میں جو ہے نا وہ ہمارا ضمیر بھی مطمئن ہے اور اللہ تعالیٰ اس سے بھی جڑا ہوا ہے الحمدللہ. جی سر. تھینک یو سر، تھینک یو، بہت شکریہ. اور کوئی میرا ریسپیکٹڈ بہن بھائی کوشچن کرنا چاہے پلیز، میم کا بھی قیمتی ٹائم ہے. جی پلیز میں ریکویسٹ کروں گا میم اقرا ضیاء سے، پلیز آپ کچھ کہنا چاہیں گے، اپنا تعارف کروائیں گی میم اقرا ضیاء پلیز. جی قرۃ العین پلیز میم، قرۃ العین آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ میم قرۃ العین پلیز. جی تھینک یو. آئی تھنک کہیں سے کا کوئی انٹرنیٹ کا پرابلم آ رہا. بہت شکریہ میم غزالہ، آئی ایم ویری تھینک فل ٹو یو کہ آپ نے اتنا قیمتی ٹائم دیا، خاص کر میری اسپیشل ریکویسٹ کے اوپر. میں مشکور اور تمام پارٹیسپینٹ کا جنہوں نے اپنا قیمتی ٹائم نکالا، کیونکہ آج کے دور کے ٹائم کو مینج کرنا بھی انتہائی ضروری ہے. تو میں ریکویسٹ کروں گا آپ سے میم پلیز اپنے کنکلوژن ریمارکس آپ دیجیے گا. آج آپ ہی ہوسٹ ہیں، آپ ہی کنکلوژن ریمارکس دینے. تھینک یو. بہت شکریہ جی، بہت شکریہ آپ سب کے جوائن کرنے کا. اور آئی تھنک کہ آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا کہ what I'm going to present. اس کے علاوہ اگر still they have any question, any queries, they can ask me. They are always welcome. کہ کس طرح they can be a better part of the society. So looking forward, thank you so much. اور جلد ہی انشاءاللہ کورس جو ہے I'm going to start. اور جتنے لوگ مستفید ہونا چاہیں they want to get the benefit، کیونکہ لائک آپ کی اسپیشل ریکویسٹ پر، عمار صاحب کی اسپیشل ریکویسٹ پر ایل ایم ایس کے لیے میں نے یہ ایک خاص آپ کے نا ڈسکاؤنٹڈ ویلیو پہ یہ کورس لانچ کیا. تو انشاءاللہ میں چاہتی ہوں کہ جتنے سے زیادہ لوگ اس کے بینیفٹ اٹھا سکیں will be better. جی اقرا میم اقرا ضیاء پلیز، میم اقرا ضیاء جی پلیز میم اقرا ضیاء. آپ کی آواز کلیئر نہیں آ رہی. I think there is a problem distortion. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. اقرا ضیاء فرام لٹل اینجل اسکول چوک اعظم. جی میم میں نے یہ پوچھنا تھا کہ میں نے یہ فرسٹ ٹائم میٹنگ اٹینڈ کی ہے، تو یہ اس کا بیسک کیا ہے، مقصد کیا ہے اس کا؟ اس کا بیسک مقصد یہ ہے کہ بعض لوگ جو سوچتے ہیں کہ وہ بزنس مائنڈیڈ نہیں ہے یا بزنس فیملی میں پیدا نہیں ہوئے یا وہ کچھ کریٹو یا انوویٹو کام نہیں کر سکتے، تو ہم ان کو اس طرح پروگرام کرتے ہیں کہ ان کے دماغ میں یہ بات کلیئر ہو جاتی ہے کہ ان کے پاس اپنی اسکلز اور قابلیت ہیں، اور ضروری نہیں ہے کہ یو ہیو اے بگ پروڈکٹ اور آپ کے لیے ایک پروڈکٹ بنانا یا اس کو انوینٹ کرنا، انوویٹ کرنا ضروری ہے. آپ کسی بھی اسکل اور اپنی سروسز کے تھرو بزنس اسٹارٹ کر سکتے ہیں فرام اینی تھنگ. میں اگر اپنی مثال دوں، میں نے جب فیلوشپ کی تھی، میری فیلوشپ تھی اباؤٹ 2021 ریگولیٹری پالیسیز فار میٹرنل ہیلتھ کیئر. ٹھیک ہے،
اور جی وہ تھی UN اور افریقن یونین اور ECOWAS کے لیے پریزنٹ کی گئی تھی فرام دا فیڈریشن آف انٹرنیشنل جینڈر اینڈ ہیومن رائٹس. جب میں نے فیلوشپ کر لی پھر انہوں نے مجھے ایمبیسڈرشپ آفر کی اور اس سے مجھے جی لوگوں نے مجھ سے پوچھا شروع کیا کہ کیا آپ مجھے بتا سکتی ہیں کہ آپ کس طرح ایمبیسڈر بنی. جی بلیو می سو میری جو پہلی کنسلٹیشن تھی وہ وہیں سے پیڈ کنسلٹیشن سٹارٹ ہوئی اور میں نے 1 گھنٹے کا $100 چارج کیا. لائک ان کو 4 سیشن میں نے دیے اور $400 میں نے اس سیشنز کے سٹارٹ کیے ان کو بتانے کے لیے کہ کیسے آپ ایمبیسڈر بن سکتے ہیں, کیا پروسیجر ہے. سو وہ چونکہ US کے لیے پروگرام تھا تو جس طرح ہمارے یہاں CSS کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں, ہمارے بہت سے A لیول یا میٹرک کے اسٹوڈنٹس جو عام ہے سٹیزنس ہیں ان کو پتہ نہیں چلتا کہ وہ CSS کے لیے کیسے اپیئر ہو سکتے ہیں, کیا طریقہ استعمال کر سکتے ہیں. اسی طرح US میں بھی کہ بھئی کس طرح وہ ڈپلومیٹس بن سکتے ہیں اور کیا طریقہ کار ہے. ان کو یہ لگتا ہے کہ شاید صرف ایلیٹ کلاس ہی ڈپلومیٹس بن سکتی ہے, ڈپلومیسی میں جا سکتی ہے یا پیس ایمبیسڈر بن سکتے ہیں یا ایسی خاص پوزیشنز لے سکتے ہیں. سو جسٹ صرف ان کو گائیڈ لائن دینے کے, کیونکہ میرے پاس وہ نالج تھی اور وہ علم تھا, میں نے اس کے اتنے پیسے چارج کیے. سو آپ کے پاس جو اسکلز ہیں, آپ کے پاس جو قابلیت ہے, آپ اس کی قیمت لگا کر اس اپنے کے مطابق آپ اپنی سروسز کی قیمت چارج کر سکتے ہیں. سو دس از آل دا کنکلوژن آف دس کورس کہ اینڈ میں آپ اس قابل ہو جائیں گے کہ آپ اپنے الفاظ کی جو طاقت ہے اس کے ذریعے پیسے کما سکیں گے. That's the conclusion. تھینک یو سو مچ میم. ٹھیک ہے, شکریہ. اوکے, بہت شکریہ آپ سب کے جوائن کرنے کا. I'm going to leave the meeting اور ریکارڈنگ آپ کے ساتھ میں شیئر کر لوں گی. After that, if you have any queries, any question, you are most welcome. Thank you. اللہ حافظ. اللہ حافظ میم, تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ. اللہ حافظ.